تو ہیٹ انڈیکس اصل میں اموات کا باعث بنتا ہے. تو جو سندھ اپر سندھ کے علاقے ہیں, اسی طرح ساؤتھ پنجاب کے اور سینٹرل پنجاب کے علاقے, وہاں پر گرمی تو بہت زیادہ ہے, اس میں کوئی شک نہیں, 45, 46, 48 ٹیمپریچر جا رہا ہے اور اگلے آنے والے دنوں میں 50 کی فگر کو بھی چھو سکتا ہے. دس سے شام کو 4 بجے تک تو وہ زیادہ تر نہیں نکلیں, بچوں کو زیادہ تر باہر نہیں نکالیں, اگر ایمرجنسی میں نکلنا ہے تو اپنا جو سر ہے وہ ڈھانپ کے نکلیں, اور اپنے ساتھ جو پانی ہے وہ ہیوج مقدار میں کریں, اتنا پانی پئیں کہ ان کا جو ہے ڈی ہائیڈریشن نہیں ہو.